बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ हमारे इस पूरे कबीले की शान अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर, जो इस फ़ानी और आर्जी दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, भरपूर ज़िंदगी गुजारी और अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें बेशुमार खूबियों से नवाज रखा था। 87 ईयर्स यानी 87 साल से अबव अरसा वो इस फ़ानी दुनिया के अंदर बाकायदे हयात रही। बिल आखिर जिस तरह इस दुनिया में हर इंसान ने जो भी इस फ़ानी दुनिया के अंदर आया, इस फ़ानी दुनिया को छोड़ना है, उन्होंने भी इस फ़ानी दुनिया को छोड़कर दायमी और आखिरी ज़िंदगी की तरफ पलट गई। आज इस वक्त हम मौजूद हैं अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर के घर पर। मेरे दाएं तरफ इस वक्त तशरीफ़ फरमा है बुज़ुर्ग शख्सियत के बड़े साहबजादे जो आप देख रहे हैं, आजी मोहम्मद यूनुस साहब, जो इंतहाई प्यारी शख्सियत हैं, यहाँ की समाजी शख्सियत हैं। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा हैं सरदार मोहम्मद असलम साहब, जो कि एक इंतहाई प्यारी शख्सियत हैं और बेशुमार खूबियों के मालिक हैं। ये दोनों उनके साहबजादगान। अल्लाह तबारक व ताला ने अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर को 8 साहबजादों और 6 साहबजादियों से नवाज रखा था। और अल्लाह तबारक व ताला की शान और करीमी आप देखें कि 8 साहबजादे इस वक्त वो मुख्तलिफ मकामात पर ग्रां कदर खिदमत सर अंजाम दे रहे। आजी मोहम्मद यूनुस साहब ने मुत्तहिदा अरब अमारात में रहकर एक तवील अरसा तक अपनी खिदमत वहाँ पर पेश की। आजकल ये वापस यहाँ पर मौजूद हैं फ़तेहपुर तकियाला आज़ाद कश्मीर में। यहाँ पर भी ये मखलूक खुदा की खिदमत में हर वक्त पेश रहते हैं। इस वक्त भी इनके छोटे भाई यानी अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर के साहबजादे सरदार अब्दुल मजीद साहब और मेरे दाएं तरफ आगे आप देख रहे हैं सरदार मोहम्मद शफीक साहब, ये अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर के सबसे छोटे साहबजादे हैं। ये भी UAE होते हैं, यानी मुत्तहिदा अरब अमारात में होते हैं और वहाँ पर अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं। इस वक्त बुजुर्ग शख्सियत अलहाज लाल मोहम्मद मरहूम मगफूर के एक साहबजादे जो इंतहाई मोहतरम शख्सियत हैं सरदार मोहम्मद अकरम साहब, समाजी शख्सियत भी हैं, कारोबारी शख्सियत हैं, बड़े प्यारे इंसान हैं और अरसा दराज से स्पेन के अंदर मौजूद हैं, वहाँ पर अपनी खिदमत पेश कर रहे हैं। इसी तरीके से आजी मोहम्मद यूनुस साहब, सरदार अब्दुल मजीद साहब, सरदार शफीक साहब के दूसरे भाई, जिनमें यहाँ की फ़तेहपुर तकियाला में कारोबारी शख्सियत हैं सरदार मोहम्मद वाहिद साहब, और इसके साथ साथ सरदार मोहम्मद रशीद साहब, सरदार अब्दुल हमीद साहब भी हैं। ये जुमरा बरादरान यानी जुमला उस बुजुर्ग शख्सियत के साहबजादे, अल्लाह तबारक ताला की करम नवाजी है इन सब पर, और ये मखलूक खुदा की खिदमत में पेश है। न सिर्फ हमारी बुजुर्ग शख्सियत के साहबजादे बल्कि उनके आगे पोते पोतियाँ, दोते और दोतियाँ, यानी आगे पूरे ख़ानदान के जितने भी अफराद हैं, वो अल्लाह ताला की करम नवाजी से बैरून ममालिक की बात हो या बैरून शहर की या इस फ़तेहपुर तकियाला की सरज़मीन पर जहाँ भी हैं, उस बुज़ुर्ग शख्सियत की दुआओं के नतीजे अल्लाह तबारक व ताला सबसे अपने मखलूक खुदा की सिलसिले में नेक कामों से ले रहा है। बिलाशुबा ये एक ज़िंदगी आर्जी और फ़ानी है। जो भी इस जहाँ में आया है उसने बिलाखिर इस आर्जी और फ़ानी दुनिया को छोड़ देना है, और इसी तरीके से वो बुज़ुर्ग शख्सियत भी चलेगी। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने उस बुज़ुर्ग शख्सियत के अंदर बेशुमार खूबियाँ भी रखी थी। सबसे बढ़कर ये है कि वो दीन मतीन पर बड़े सख्ती के साथ सारी ज़िंदगी अमल पैरा रहे
اور اس بزرگ شخصیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر اپنے دین کی خدمت کا جذبہ رکھا تھا، وہی جذبہ آگے ہم ان کی اولاد میں دیکھ رہے ہیں یا ان کے پورے خاندان میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج حاجی محمد یونس صاحب ہوں، سردار محمد اسلم صاحب ہوں، سردار شفیق صاحب ہوں، سردار اکرم صاحب ہوں، سردار رشید صاحب ہوں، سردار عبدالحمید صاحب ہوں، سردار وحید صاحب ہوں، اگر ان سے بے شمار نیکی کے کام اگر ہو رہے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کریڈٹ اس بزرگ شخصیت کو جاتا ہے جنہوں نے اس فانی دنیا کے اندر رہتے ہوئے اسی معاشرے میں یہاں رہتے ہوئے اپنے جملہ صاحبزادگان اور صاحبزادیوں کی کمال تربیت کی۔ یہ ان کی تربیت کا نتیجہ ہے کہ یہ ایک بہترین بے اخلاق رکھنے والے سارے جملہ اہل خاندان والے ہیں۔ بچہ بچہ با اخلاق ہے، بلا شبہ جن کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں وہی سب سے اعلیٰ ہوتے ہیں۔ ایک مشہور رائٹر گزرے ہیں اشفاق احمد، وہ بیان فرماتے ہیں کہ بے شک ہر انسان نے مر جانا ہے، لیکن وہی لوگ زندہ رہتے ہیں جو لوگ دلوں میں زندہ رہتے ہیں۔ اب پھر فرماتے ہیں کہ دلوں میں وہی زندہ رہتا ہے جو کہ اپنی زندگی میں خیر بانٹنے والا ہو، جو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والا ہو۔ تو اگر آج حاجی محمد یونس صاحب سے لے کر سردار شفیق صاحب تک اگر یہ لوگوں کے لیے آسانیاں بانٹ رہے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بھی اس شخصیت کی تربیت کا نتیجہ ہے جو انہوں نے بہترین فکر، بہترین اخلاق، بہترین کردار، بہترین خوبیاں اولاد کی کمال تربیت کر کے آگے ٹرانسفر کی۔ ان کی نماز جنازہ بھی میں یہاں موجود تھا تو میں نے ایک کثیر تعداد کو، بہت بڑی تعداد کو میں نے دیکھا کہ وہ اس بزرگ شخصیت کے لیے نہ صرف ان کی کمی محسوس کر رہے تھے بلکہ ان کے رخصت ہو جانے پر میں نے انہیں ابدیدہ دیکھا، ان کے لیے ان کی خوبیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے دیکھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی انسان کی خوشبختی ہو نہیں سکتی کہ انسان اس فانی دنیا کے اندر بھرپور زندگی گزارے، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو تو ہر شخص یہی کہے کہ نہیں، جانے والا اگر گیا ہے تو میرا سب سے بڑا نقصان ہوا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ہمدردی، ان کا جو پیار تھا، ان کی جو محبت تھی، ان کی جو شفقت تھی، نہ صرف اپنے اس گھر پر تھی، اپنے صاحبزادگان پر تھی، اپنے کنبے پر تھی، بلکہ پورا علاقہ، فتح پور تک علاقہ، پورا قبیلہ ان کی خدمات سے، ان کی شفقت سے، ان کی محبت سے مستفید ہو رہا تھا۔ اور یقیناً ان کا اٹھ جانا ایک بہت بڑا خلا ہے، اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ بالآخر اس دنیا کو چھوڑنا ہے۔ لیکن کچھ لوگ جب دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو وہ دنیا سے تو رخصت ہوتے ہیں لیکن دلوں سے وہ کبھی رخصت نہیں ہوتے۔ جب تک ان کے فیض یافتگان، ان کے تربیت یافتہ جتنے بھی موجود ہیں، جتنے بھی لوگ موجود ہیں، وہ جتنے بھی خیر کے کام کرتے رہیں گے، یقیناً یہ ثواب ان کو اس کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ دنیا تو جس طرح میں نے پہلے عرض کی، یہ دنیا تو عارضی ہے، اور قرآن مجید فرقان حمید ہماری کمال تربیت اور رہنمائی کر رہا ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ قرآن فرماتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی کچھ نہیں ہے، یہ دھوکے کا سامان ہے، ہم سارے بھی رخصت ہو جائیں گے۔ بس ضرورت اس عمل کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس نیک ہستی کے نقش قدم پر ہمیں چلائے، جس طرح انہوں نے نیک اعمال اپنی زندگی میں کیے۔ وہ دور جب آج کے دور کی آسائشیں نہ تھیں، سہولتیں نہ تھیں، آج تو ہم بے شمار سہولتیں ہمارے پاس ہیں، آسائشیں ہمارے پاس ہیں آج، لیکن پھر بھی ان کے نقش قدم پر چلنا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس عظیم شخصیت الحاج لال محمد مرحوم مفور کے، اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی والے اعمال ان کے تھے، جو بہترین کردار تھا ان کا، جو بہترین اخلاق ان کے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے نقش قدم پر ہمیں چلائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر آخرت کی جملہ منازل آسان فرمائے، اور ان کے اٹھ جانے پر، وہ اپنے کنبے کے بڑے تھے، اپنے قبیلے کے بڑے تھے، اپنے علاقے کے بڑے تھے،
ان کے اٹھ جانے پر یقیناً جہاں ان کے صاحبزادگان صاحبزادیاں جملہ اہل خاندان رنجیدہ ہیں، جملہ اہل خاندان سوگوار حالت میں ہیں، دکھی حالت کے اندر ہیں، یقیناً یہاں فتح پور کے علاقے بہت سے لوگ ان کی شفقتوں سے محروم ہو کر دکھی حالت کے اندر ہیں۔ میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔